बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। न्यूज़ की तरफ जाने से पहले आपको वही हस्ब मूल कहना चाहूँगा कि लाजमी तौर पे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सकें, और वो वीडियो जो आप मिस कर देते हैं और बाद में कमेंट करते हैं वो भी आप तक पहुँच सकेंगी और आप देख सकेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि एक अहम अमदाद की अनाउंसमेंट की गई है। ये किन के लिए है, कौन अप्लाई कर सकते हैं, इस पे तफसीली बात करेंगे। असल में 10,800 यूरो जो है ये अमदाद मिलेगी, यकमुश्त मिलेगी। क्या करना होगा इसके लिए, इस पे बात करेंगे। उसके बाद 200 यूरो अमदाद फ़ी बच्चा, ये किस सूबे ने ऐलान किया है और ये किन को मिलेगी, किस एज तक मिलेगी, इस तमाम बातों पे इंफॉर्मेशन पे बात करेंगे। उसके बाद कागजात की तैयारी, काफ़ी दोस्तों की तरफ से ये कमेंट आ रहे हैं। कुछ नेशनलिटी के कागजात जो तैयार करवाना चाहते हैं, कुछ फैमिली के, कुछ रेगो सोशल के, ये तमाम डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करेंगे कि आपने किस तरह से तैयार करवाने हैं, कहाँ से ट्रांसलेशन करवानी है, कौन सा प्रोसेस है, इस पे बात करेंगे। इसके बाद स्पेन नेशनलिटी की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, क्या केसेस पास हो रहे हैं, किस डेट तक हो रहे हैं, इस पे तफसीली बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो 10,800 यूरो की अमदाद की बात करता हूँ। ये एक सूबा है जिसको कहा जाता है कास्तियो ला मांचा। ये जो मैड्रिड है उसका एरिया इसके नज़दीक तरीन आता है और उसी सूबे में जो है ये कैपिटल सिटी है। तो यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि बहुत एक अच्छी अनाउंसमेंट हुई है। जैसा कि आप जानते हैं कि पहले मैड्रिड ने नेशनल लेवल पे एक अमदाद की अनाउंसमेंट की थी जो कि अयूदा दियाल क्लेर खोबनिस के नाम से थी, यानी कि 18 से 35 साल से दरमियान में जो लोग आते हैं, जो नौजवान आते हैं, उनके लिए ये अमदाद की अनाउंसमेंट की गई थी। उस अमदाद को लेके आगे काफ़ी ज़्यादा जो है वो डेवलपमेंट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि अगर अब जो नई अमदाद इस सूबे ने अनाउंस की है, अव्वल तो इसका मैं लिंक नीचे आपको दे दूंगा, लिंक नंबर 1, वो आप क्लिक करके ख़ुद भी रीड कर सकेंगे। ये अमदाद इस वजह से काफ़ी ज़्यादा अहमियत की हामिल है कि ये दरमियाने और छोटे लेवल के घर अपने ख़रीदने के लिए अमदाद की अनाउंसमेंट की गई है। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूँ कि ये जून 2023 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर तो आप उस सूबे में रहते हैं तो लाजमी तौर पे इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएं अगर आप अपना घर ख़रीदना चाहते हैं। असल में ये 35 साल से कम उम्र के लोगों के लिए, यानी कि 18 से 35 साल के दरमियान में वो लोग जो घर अपना ख़रीदना चाहते हैं, यानी कि नौजवान, उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी रखी गई है। अगर आप वो घर ख़रीदते हैं तो इसमें जो 10,800 यूरो है वो हुकूमत की तरफ से आपको मिलेंगे, यानी कि अमदाद की सूरत में। असल में स्पेन की जो लोकल अपनी पॉपुलेशन है वो डे बाई डे उसकी रेशो जो है वो इंतहाई कम होती जा रही है, जिसकी वजह से हुकूमत कुछ ऐसे स्टेप्स उठा रही है कि आने वाले वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फैमिलीज़ को इस तरफ राग़िब किया जाए कि वो बच्चे पैदा करें। और यहाँ पे एक ट्रेंड है, एक कल्चर है इनका कि उस वक्त तक ये बच्चों की तरफ नहीं जाते जब तक ये अपनी सेपरेट अपना घर नहीं ख़रीद लेते और इंडिपेंडेंटली सारी चीज़ों पे इनको अबूर हासिल नहीं होता, उस वक्त तक ये उस तरफ नहीं जाते। यही वजह है कि हुकूमत चाहती है कि नौजवानों को इंडिपेंडेंट किया जाए ऐसी स्कीमों के ज़रिए ताकि वो पॉपुलेशन की तरफ जाएं। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूँ कि ताज़ा तरीन सर्वे ये भी आया कि 2050 में जो 60% आबादी है स्पेन की वो पेंशन ले रही होगी और सिर्फ 40% आबादी काम करने की काबिल होगी। इस वजह से भी ये काफ़ी ज़्यादा प्लान कर रहे हैं कि आने वाले वक्त में पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए तरह तरह की स्कीमें लॉन्च की जाएँ ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो शराब पैदाइश बढ़ाने की तरफ जाएँ। तो यही वजह है कि नौजवानों के लिए ये भी स्कीम लॉन्च की गई है और ऐसी ही स्कीमें दूसरे सूबों की तरफ भी आ सकती हैं और नेशनल लेवल पे भी आ सकती हैं ताकि पूरे मुल्क में इस तरह की स्कीम हो। लेकिन फ़िलहाल इस सूबे ने अनाउंस किया, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके इसको ख़ुद भी रीड कर सकेंगे। इसके बाद बात करते हैं 200 यूरो अमदाद की। 200 यूरो अमदाद जो है ये भी एक बहुत अहम सूबे ने अनाउंस किया है। ये सूबा है पाइस बास्को। इसका लिंक भी आपको नीचे लिंक नंबर 2 मिल जाएगा। 200 यूरो मिलेगा फ़ी बच्चा 3 साल से जिनकी उम्र कम है, यानी कि अगर बच्चे की उम्र जो है वो कुछ महीने है तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर 3 साल से कम जितने भी महीनों की जो जितने भी आपके बच्चे हैं, ख्वाह 2 बच्चे हैं, 1 बच्चा है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये फ़ी बच्चा आपको 200 यूरो हुकूमत की तरफ से मिलेगा। ये ऐलान भी
کل ہوا ہے یہ بلباؤ جو کہ سینٹر ایریا پائس باسکو ہے، وہاں کی گورنمنٹ نے پورے پائس باسکو کے لیے اناؤنس کیا، جس میں وٹوریا آتا ہے، سان سیباستیان آتا ہے، بلباؤ آتا ہے۔ یہ مین 3 بڑے شہر ہیں اور 3 ان کے بڑے پروونسز ہیں جہاں پہ یہ لانچ کر دی گئی ہے۔ امداد کے لحاظ سے پائس باسکو ویسے بھی فارورڈ ہے باقی صوبوں کی نسبت، یہی وجہ ہے کہ اس نے اس میں بھی کافی بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ اناؤنس کیا، کیونکہ سینٹر حکومت کی طرف سے 100 یورو ہے تو انہوں نے 200 یورو کیا ہے۔ یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ اسکیم جو ہے یہ 2025 تک انہوں نے اناؤنس کی ہے۔ 2025 تک یہ اسکیم جو ہے وہ تمام جو فیملیز ہیں وہ اپلائی کر سکتی ہیں، جن کے بچے بھی 3 سال سے کم ہوں گے وہ لازمی طور پہ یہ امداد اپلائی کریں۔ اس میں کوئی بھی آپ کا فائنینشلی کرائیٹیریا نہیں دیکھا جائے گا، صرف بچے کی ایج کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ امداد دینی شروع کر دی جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں کاغذات کی تیاری کے بارے میں۔ کافی دوستوں کی طرف سے یہ کمنٹ آ رہے ہیں کہ ہم کاغذات کس طرح سے تیار کروائیں، اگر ہم اریگو سوسیال کے لیے وہاں پہ ڈاکومنٹ بھیجتے ہیں یا نیشنلٹی کے لیے بھیجتے ہیں یا ہم اریگو لیبرال کے لیے یا شادی کے ڈاکومنٹس کے لیے، تمام ڈاکومنٹس کے لیے ہمیں کیا پروسیس کرنا ہوگا۔ صرف ایک بات میں آپ کو بتا دوں، جو پہلے میں نے نیشنلٹی کے ڈاکومنٹس کی تیاری پہ ایک اسپیشل ویڈیو بنائی تھی تو اس پہ میں نے تمام چیزیں آپ کو بتائی تھی، لیکن اب میں جنرلی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ صرف اور صرف نیشنلٹی کے ڈاکومنٹس میں اور باقی ڈاکومنٹس کی تیاری میں صرف یہ فرق ہے کہ جو نیشنلٹی کے ڈاکومنٹس ہیں وہ صرف اور صرف آپ نے وہاں سے فارن افیئر سے ٹیسٹ کروانے ہیں، اس کے علاوہ آپ نے پاکستان سے یا اپنی ہوم کنٹری کے اسپینش ایمبیسی سے ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن باقی جتنے ڈاکومنٹ ہیں، خواہ وہ اریگو سوسیال ہے، لیبرال ہے، کوئی بھی اور ڈاکومنٹ ہے شادی کے ہیں، وہ لازمی طور پہ آپ نے وہاں کی جو اسپینش ایمبیسی ہے اسے ٹیسٹ کروانے ہیں، ورنہ وہ یہاں پہ کارآمد نہیں ہوں گے۔ یہ ایک بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ پروسیس وہی ہے، سب سے پہلے آپ نے اپنے ڈاکومنٹس تیار کروانے ہیں، اس کے بعد آپ نے اپنے ملک کے فارن افیئر سے ٹیسٹ کروانی ہے۔ اگر آپ نیشنلٹی کے لیے نہیں جمع کروانا چاہتے اور آپ کا کیٹیگری ہے تو پھر آپ نے لازمی طور پہ اسپینش ایمبیسی سے ٹیسٹ کروانے ہیں۔ یہ یاد رکھیں، فارن افیئر کے بعد اسپینش ایمبیسی سے ٹیسٹ کروانے ہیں۔ وہ ٹیسٹیشن کے بعد آپ نے اسپین میں منگوا لینے ہیں۔ یہاں پہ آپ نے جو پہلا پروسیس کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ یہاں سے آپ نے ٹرانسلیشن اس کی کروانی ہے۔ اگر تو آپ نے اپنی ایمبیسی سے ٹیسٹ کروانے ہیں پہلے، تو پھر آپ نے لازمی طور پہ پہلے ایمبیسی سے ٹیسٹ کروانے ہیں، پھر ٹرانسلیشن کروانی ہے۔ کچھ ملکوں کے جیسے بنگلہ دیش اور انڈیا کے ایمبیسی سے ٹیسٹ کروانے کی ضرورت یہاں پہ نہیں ہوتی، تو ان کے لیے یہی ہے کہ وہ ڈائریکٹ ٹرانسلیشن کروائیں اور اس کے بعد جو ہے منسٹری آف دی ایکسٹیریا میڈرڈ وہاں سے ٹیسٹ کروائیں اور آپ کے یہ ڈاکومنٹ جو ہے یہ کارآمد ہو جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ایک تو یہ ہے۔ دوسرا، لوگوں کو کنفیوژن ہے کہ میڈرڈ کی ٹیسٹیشن جو ہے وہ پہلے کروانی ہے بعد میں ٹرانسلیشن کروانی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ ان کو غرض ہمارے ملک کے ڈاکومنٹس کی ہے، ان کی ان کو ٹرانسلیشن کی ضرورت ہے۔ جو یہاں سے آپ ٹیسٹیشن کرواتے ہیں وہ تو ان کے آلریڈی اپنے اداروں کی ہے، ان کی اپنی زبان میں، اس کی ٹرانسلیشن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو یہ تمام پروسیس ہے جو آپ کو میں بریفلی بتا رہا ہوں، اس کے مطابق آپ اپنے ڈاکومنٹ تیار کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی کی تازہ ترین اس وقت سچویشن کیا ہے۔ اسپین نیشنلٹی کی اس وقت جو تازہ ترین سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ کافی فاسٹلی کیسز جو ہے وہ پاس ہو رہے ہیں، اتنے تیزیلی پاس ہو رہے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی آپ کل والی میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ دیکھ سکتے ہیں، ایک دوست کا جون کے کیس کو بھی کا بھی فیصلہ ہوا ہے، اس کی نیشنلٹی پاس ہوئی ہے اور 1 سال کے اندر اندر ہوئی ہے۔ 10 مہینے بعد تقریباً وہ بتا رہے ہیں کہ کوالیفیکیشن پہ گیا اور اس کے بعد سٹیٹس 1-2 مہینے چینج ہوتا رہا، اس کے بعد 10 دن کے اندر وہ بعد میں پاس ہو گیا۔ تو اس وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فاسٹلی ہو رہا ہے۔ دوسرا، جو میں نے اگست میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز بریک کی تھی، آپ کو لنک بھی دیا تھا، برائے مہربانی وہ لنک پڑھا کریں۔ بعد میں آپ مجھے دوبارہ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ لنک میں کیا تھا اور کیا تھا پلان تھا، چونکہ آیا یا نہیں آیا، تو اس میں نے آپ کو بریفلی بتایا تھا اور وہ لنک بھی دیا تھا کہ آپ خود بھی ریڈ کریں کہ صرف اگست کے مہینے میں انہوں نے 30,000 فائلیں جو ہے نپٹائی تھیں، حالانکہ اگست کا مہینہ چھٹیوں کا مہینہ تھا۔ انہوں نے اپنا پلان بے شک پلانے دی چکے نہیں رکھا، لیکن فاسٹلی کر رہے ہیں، انہوں نے اپنے ملازمین بڑھا دیے ہیں اور کافی فاسٹلی نیشنلٹی کے جو فائلیں ہیں اس پہ کام جاری ہے۔ جن دوستوں نے 2021 میں
اپنے کیسز جمع کروائے ہیں ان کی بہت زیادہ امید ہے کہ 2023 کے مارچ تک 2021 کو کلیئر کر دیا جائے گا، جس طرح سے جس رفتار کے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ بلا شبہ پہلے کی فائلیں بھی کافی پینڈنگ پڑی ہیں، لیکن بہت زیادہ امید ہے کہ بہت فاسٹلی نیشنلٹی کی فائلوں پہ کام جاری ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔